وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام نہیں ہے سسٹر، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واٹ ایور، اللہ آپ کو ہدایت دے. واہ، آپ نے بہت اچھا حجاب کیا، آپ کا بہت اچھا لگ رہا ہے. یا الحمد للہ، آئی لو حجاب. یا آئی آلسو لو حجاب. حجاب؟ آئی ڈونٹ لائک حجاب. مائی ڈیئر سسٹر آف اسلام، پردہ کرنا، حجاب کرنا یہ اللہ کا حکم ہے. سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 35 اللہ تعالیٰ ہر مسلمان عورت کو حجاب کرنے کا حکم دیتا ہے. یہ اپنے آپ کو پورا کور کرے، اس میں ہمارے بھی بھلائی نہیں ملتے ہیں. اس میں اپنا کیا فائدہ؟ پردہ برقع پہلے زمانے میں نانی دادی کرتے تھے، جب بھی گھر سے باہر نکلو تو پورا پردہ کرے. یہ سب اولڈ باتیں ہیں. اولڈ از گولڈ مائی ڈیئر سسٹر. میری بہن، جب بھی ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں تو یہ ہم پر فرض ہے کہ اپنے آپ کو پورا کور کر کے باہر نکلے، کیونکہ ہر گائے محرم کی گندی نظروں سے بچ سکے. سسٹر، وی آر ڈائمنڈز آف اسلام. کیا مجھے بتاؤ، کیا ہم ڈائمنڈ کو کھلا لے کر گھومتے ہیں؟ نہیں نا. نہیں، ہم تو اسے لال کپڑے میں لاکر میں چھپا کر رکھتے ہیں. بلکہ اسی طرح ہم اپنے آپ کو کور کریں، کیونکہ ہم بھی بہت قیمتی ہیں. میرے بہنوں، پوری دنیا میں اسلام کے دشمن اور کچھ مسلمان کے لباس پہنے ہوئے اور حجاب کو بین کرنے کی پلاننگ کر رہے. کیا آپ نے غور کیا کہ یہ لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ لوگ بے حیائی کو عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وومنز کی باڈی کو شو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ہم نے حجاب نہیں کیا تو ہم بھی اس میں شامل ہو جائیں گے. بنگلہ دیش میں حجاب کو بین کر دیا گیا. فرانس میں ہماری مسلم بہنیں برقع پہننے پر فائن پے کرتی ہے. کیا آپ نے غور کیا کہ یہ فائن کیوں پے کر رہی ہے؟ یہ برقع پہننے کے لیے فائن پے کر رہی ہے، اور آج ہم برقع اتارنے پر تلے ہوئے ہیں. سچ مچ مجھے تو پتا ہی نہیں تھا کہ حجاب کرنا اتنا سارا فائدہ ہے. میں نے تو کبھی غور ہی نہیں کیا. مجھے معاف کرنا، میں بھی اب حجاب کروں گی اور پورا بالکل سادہ برقع پہنوں گی اور پورا کور کروں گی. میری بہن، اللہ سے معافی مانگیے، کیونکہ اللہ توبہ کرنے والے انسان کو پسند کرتا ہے. آؤ آج ہم سب مل کر عہد کرتے ہیں. ہم حجاب کریں گے، ہم حجاب کریں گے اور ہماری بیوٹی کو اللہ کے حکم کے مطابق شو کریں گے. اور ہماری بیوٹی کو اللہ کے مطابق شو کریں گے. اور ہم حجاب لوگوں کے لیے نہیں، اللہ کے رضا کے لیے کریں گے. اور ہم حجاب لوگوں کے لیے نہیں، اللہ کی رضا کے لیے کریں گے. اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنت میں ملاقات کریں گے. اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنت میں ملاقات کریں گے. انشاءاللہ ملتے ہیں جنت الفردوس میں. انشاءاللہ. آمین. انشاءاللہ. آمین. آر یو ریڈی ٹو میٹ ان جنت الفردوس؟ کیا آپ تیار ہیں جنت میں ملاقات کے لیے؟ انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.